السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کے سامنے ایک نظم پڑھنے جا رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مالک الملک زمانے کو چلانے والے، مالک الملک زمانے کو چلانے والے، اے مصائب میں میرا ساتھ نبھانے والے، اے مصائب میں میرا ساتھ نبھانے والے، ایسے اوصاف عطا کر کے نکھر جاؤں میں، ایسے اوصاف عطا کر کے نکھر جاؤں میں، ایسے اوصاف عطا کر کے نکھر جاؤں میں، کہیں ایسا نہ ہو تاروں سا بکھر جاؤں میں، کہیں ایسا نہ ہو تاروں سا بکھر جاؤں میں۔ مالک الملک زمانے کو چلانے والے، وقت مشکل کو تو آسان بنا دے مولا، وقت مشکل کو تو آسان بنا دے مولا، ڈوبتی کشتی کو تو ساحل سے لگا دے مولا، ڈوبتی کشتی کو تو ساحل سے لگا دے مولا، غم کے دریا میں ہوں خوشیوں کا کنارہ دے دے، غم کے دریا میں ہوں خوشیوں کا کنارہ دے دے، غم کے دریا میں ہوں خوشیوں کا کنارہ دے دے، اس برے وقت میں اب تو ہی سہارا دے دے، اس برے وقت میں اب تو ہی سہارا دے دے۔ مالک الملک زمانے کو چلانے والے، خیر کی مجھ کو تو توفیق الہی دینا، خیر کی مجھ کو تو توفیق الہی دینا، راہ جنت کی طرف مجھ کو چلا بھی دینا، راہ جنت کی طرف مجھ کو چلا بھی دینا، میرے اللہ برائی سے بچا لے مجھ کو، میرے اللہ برائی سے بچا لے مجھ کو، اپنی آغوش رحمت میں چھپا لے مجھ کو، اپنی آغوش رحمت میں چھپا لے مجھ کو۔ مالک الملک زمانے کو چلانے والے، ذات سے میری کسی کا بھی بھلا ہو جائے، ذات سے میری کسی کا بھی بھلا ہو جائے، ذات سے میری کسی کا بھی بھلا ہو جائے، ذات سے میری کسی کا بھی بھلا ہو جائے، حق باسم میرے جینے کا ادا ہو جائے، حق باسم میرے جینے کا ادا ہو جائے۔ مالک الملک زمانے کو چلانے والے، اے مصائب میں میرا ساتھ نبھانے والے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں۔ آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔